Hello and good afternoon to all of you. Welcome to the Policy Times. Dear friends, dear well-wisher, as you know, Policy Times is all about developmental journalism. Policy Times is about unfolding social, economic, and business and policy practical issues which matter to the nation and at international global concern issues. Public policy advocacy, problems, challenges, discussing the solutions on that, solutions which are directly impacting the life of a common man. We are again here today with a very distinguished session, very wonderful experts on a given topic on the subject of economic upliftment of the society taken in the right way of social responsible promotion of financial products. बहुत शुक्रिया कि आपने हम लोगों को फिर से मौका दिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन को आज होस्ट करने का। आज मेरे साथ डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट में सबसे पहले हैं एमएस शब्बीर साहब, सेंसेज इन्वेस्टमेंट के फाउंडर हैं और रजिस्टर्ड आप एडवाइजर हैं सेबी के इंडिया के पहले। उसके बाद आप एक्सपैट्रिएट्स और इनके लिए काफी अपने सॉल्यूशंस दिया है गल्फ में भी, और अब इंडिया में भी सोसाइटी के लिए आप बहुत सारे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को फ्लोट कर रहे हैं। आज शब्बीर साहब ने एक बहुत ही अच्छा अचीवमेंट ये किया कि स्मॉल केस करके एक कॉन्सेप्ट को लाया है जो स्टॉक मार्केट के कुछ प्रोडक्ट्स को और स्टॉक्स को कोरिलेट करता है इन्वेस्टर्स के लिए, सीजन इन्वेस्टर्स के लिए या सोशली रिस्पॉन्सिबल इन्वेस्टमेंट में जो इन्वेस्टर्स इंटरेस्टेड है उनके लिए। तो आज मुफ्ती अशफाक साहब, आप बॉम्बे से बिलोंग करते हैं, आप किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया यूनिवर्सिटी से मास्टर्स की डिग्री ली है, बहुत रिनोन्ड अभी इस्लामिक स्कॉलर हैं और काफी आपका अच्छा स्टडी है फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स पे शरिया कंप्लायंट वे में जो आज प्रोडक्ट्स मार्केट में है अवेलेबल, और क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं सोसाइटी के लिए सोशली रिस्पॉन्सिबल फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को लेके, क्योंकि समाज में ह्यूमन एक्सप्लॉयटेशन बहुत होता है और ह्यूमन एक्सप्लॉयटेशन को अवॉइड करने के लिए हमको एक एथिकल इकोनॉमिक सिस्टम को स्टैब्लिश करने की कोशिश करना चाहिए। इट हैज नथिंग टू डू विद एनी कास्ट, क्रीड और रिलीजन, इट इज अ बेसिक ह्यूमैनिटेरियन कॉन्सेप्ट। डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट हैं डॉक्टर शारिक निसार साहब, a very renowned economist of India and our mentor and our guide always. With me is also my colleague, Mr. Akram Haq, founder editor of the Policy Times. मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आज बहुत सारे confusions हैं, आज बहुत सारे misinterpretations हैं या misunderstandings हैं शरिया compliant के ताल्लुक से। What is Sharia compliant? What is the difference between Sharia compliant and halal products, financial products? इसके ताल्लुक से हम आपका ओपिनियन जानना चाहेंगे, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन हिस्ट्री में देखा गया कि इकोनॉमिकली जब कोई समाज में अगर इकोनॉमिक इनक्वालिटी रहती है तो वह इकोनॉमिक इनक्वालिटी दूसरी डिस्पैरिटीज लाती है। तो वो सारी डिस्पैरिटीज को शरिया कंप्लायंट फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट कैसे सोल्यूशन देता है, और ये हलाल का जो कॉन्सेप्ट है क्या ये इंसानों के लिए है या स्पेसिफिक किसी कम्युनिटी के लिए? क्योंकि हम जब बात करते हैं, पॉलिसी टाइम जब बात करता है तो नेशनल इंटरेस्ट की बात करता है, ग्लोबल इंटरेस्ट की बात करता है, हर उस आदमी की बात करता है जिसकी जिंदगी के ऊपर इकोनॉमिक्स का इंपैक्ट पड़ता है। तो आपका सर क्या ओपिनियन है शरिया कंप्लायंट कॉन्सेप्ट के ताल्लुक से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। क़ाल अल्लाहु तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम व ला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबा वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। ये बहुत ही अहम और वक्त की ज़रूरत को उस मद्देनज़र रखते हुए नशिस्त रखी गई है, और इस तरह की बहुत सी नशिस्तें होनी चाहिए ताकि आलमी सतह पर न सिर्फ शहर बल्कि मुल्क बल्कि आलमी सतह पर इस्लाम के फाइनेंशियल सिस्टम का भी ऐसा तारुफ हो, जैसे आपने कहा कि ह्यूमैनिटी के बेस पर, कि इंसानियत को इस्लाम का फाइनेंशियल सिस्टम जो बहुत बैलेंस है, जो बहुत आदल व इंसाफ पर मबनी है, इसका सबको अंदाज़ा हो सके। मैं मुबारकबाद दूंगा कि पॉलिसी टाइम्स ने माशाल्लाह ये नशिस्त रखी है, और शब्बीर साहब और हमारे बहुत ही, यानी मैं इनको कहता हूँ माशाल्लाह नौजवान है लेकिन इस्लामिक फील्ड में, इस्लामिक फाइनेंस के फील्ड के बुजुर्ग शख्सियत डॉक्टर शारिक निसार साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शरिया कंप्लाइंट या जो फाइनेंशियल सेक्टर में आपने एक अवेयरनेस की बात की है और हलाल के कॉन्सेप्ट के सिलसिले में सवाल किया है, इसमें थोड़ा सा हमको, यानी इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद और आपके मक्के से मदीना हिजरत कर जाने के बाद, मदीने की हिजरत के बाद बहुत सारे मुआमलात के मसाइल आए, इसीलिए बहुत मशहूर है सूक़ मदीना। ये पूरा एक
टॉपिक हो सकता है कि मदीना मार्केट क्या था और मदीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआमलात के और मार्केट के निज़ाम को स्टेप बाय स्टेप कैसे डेवलप किया, यहाँ तक कि ये एक इस्लामिक मार्केट मुकम्मल तौर पर डेवलप हुआ। तो ये सिलसिला वहाँ से चला। हालांकि लफ्ज़ इस्लाम जो है, इसके बारे में मेरा एक तारीख़ इस्लाम के सीरीज़ में जो हज हाउस में हुआ करता था, मैंने इसकी वजाहत भी की है कि इस्लाम, मजहब इस्लाम तो तमाम अंबिया के साथ है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, दीगर जो माजी के जो अंबिया अलैहिस्सलाम हैं, उनके साथ भी इस्लाम ही का लफ्ज़ था, इसलिए पहले दिन से इस्लाम ही है। अब शरीयत मोहम्मदिया के, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत के बाद जो मजहब इस्लाम की और शरीयत मोहम्मदिया की जो तालीमात हमको मिली, उसके अंदर मामलात के अपने उसूल और ज़वाबित थे, और उन ज़वाबित पर हमने स्टेप बाय स्टेप एक निज़ाम बनाते बनाते खिलाफत राशिदा के दौर में एक निज़ाम बनाया, और उसके अंदर सारे फाइनेंशियल सेक्टर, न सिर्फ सियासी इबादात मामलात, बल्कि फाइनेंशियल और मुआशी मामलात को भी मुरतब किया गया। लेकिन हम जानते हैं कि फिर ये सिलसिला आगे बढ़ता रहा, खिलाफत बनु उमैया, फिर खिलाफत अब्बासिया, और उसके बाद खिलाफत उस्मानिया, और 1923 के बाद खिलाफत उस्मानिया की भी जो है आखिरी वो थी, और उसके बाद फिर एक दुनिया में एक आलमी निज़ाम थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज का हुआ, जिसके बाज़ बुनियादी अहदाफ में इस्लाम की और उनकी मुआरज़त है। उसके बाद उलमा ने, अहले इल्म ने और इल्म फज़ल के लोगों ने बैठकर गौर किया कि क्या किया जाए। अब दो नज़रिया सामने आए। एक नज़रिया तो वो है कि जो शरई उसूल है, उन उसूल और ज़ाब्ते पर रहा जाए, और इस तरह की कोई फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर ना हम इन्वॉल्व हो, ना हम इन्वेस्ट करें, ना हम उस सिलसिले में कोई मालूमात लें, ना हम उससे कोई वो रखें। तो ये एक नज़रिया था। मैं जहाँ तक कहूँ कि तक़वे के एतबार से ये नज़रिया ठीक है, अपनी जगह पर सही और दुरुस्त है, लेकिन फतवे के एतबार से, जब फतवे की बात आती है तो फतवा रिसर्च को चाहता है। फतवा जो है वो इस्लामिक उसूल और ज़वाबित और उसके दलाइल को देखता है। तो दलाइल की बुनियाद पर एक ह्यूज नंबर है, एक बहुत बड़े मतलब ये कि शयूख की और इंटरनेशनल उलमा की सबकी इत्तेफाक है कि जो फाइनेंशियल निज़ाम दुनिया के अंदर आ गया, या उसको कहे जा सकते लाद दिया गया, जिसमें इंटरनेशनल निज़ाम भी है और फिर नेशनल सिस्टम भी है, तो उसमें मुसलमान क्या करें? तो उसमें फिर मुसलमानों ने कोशिश करके इस्लामाइजेशन का कोई सिस्टम, कि ठीक है ये फाइनेंशियल निज़ाम है, अब इसके अंदर इस्लामी उसूल और ज़ाब्ते पर हम क्या कर सकते हैं। चुनांचे बहुत सारे तंजीमें इसमें बनी। इसमें एक लफ्ज़ आता है फ़िक़्ह जुमाई, यानी एक इंडिविजुअल की राय लेने के बजाय एक ग्रुप की राय सामने आई गई, और बहुत सारे ग्रुप इसमें बने। इंडिया में भी मजमा फ़िक़्ह इस्लामी एक ग्रुप है, जिद्दा एकेडमी है, और फाइनेंस की से रिलेटेड जो है बहुत अच्छी एकेडमी जो बनी वो आयोफी की है, जो बहरीन बेस्ड है, और उसमें अरब उलमा, यूरोप कंट्रीज से, और खुसूसन हिंदो पाक से, जिसमें मुफ्ती तकी उस्मानी उसके सदर थे। तो उन्होंने बैठकर गौर किया, और गौर करने के बाद इस कॉन्सेप्ट को कि शरिया कंप्लाइंस क्या है। शरिया कंप्लाइंस में ये लफ्ज़ चूँकि अंग्रेजी लफ्ज़ है, और उसको इस्लामी उसूल और ज़वाबित पर, तो वही है कि एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को बनाने वाले और उसको पूरा पेश करने वालों के सामने शरीयत नहीं थी। अगर बनाने वाले और पेश करने वालों के सामने शरीयत होती तो वो ज़ाहिर बात है कि वो अपनी इब्तिदाए आफ़रीनश से, पैदाइश के दिन से ही वैसे होता था। लेकिन बाद में जो स्कॉलर्स हैं, जो पीएचडी डॉक्टर्स हैं, शारिक निसार साहब और इस तरह के बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने गौर और तदब्बुर किया कि इसमें शरई उसूल और ज़ाब्ते, यानी सूद न हो, क़िमार न हो, उस प्रोडक्ट से लोगों को नुकसान न पहुँचे, और इस्लाम के जो वो क़वानीन और ज़वाबित है जो हराम के बाब में आते हैं, उससे बचा जाए। इसीलिए मैंने कुरान करीम की जिस आयत का, सूरह माइदा की आयत का इंतखाब किया, उसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम, कि ए ईमान वालो, जो चीज़ें अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल कर दी है उसको तुम हराम मत करो। तो यहाँ फुक़हा ने बहुत साफ और बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा है कि हम किसी चीज़ को हलाल कहते हैं तो उसके लिए दलील चाहिए, और किसी चीज़ को हराम कहते हैं तो उसके लिए दलील चाहिए। बल्कि कॉमन रूलिंग तो हलाल की होती है, कोई चीज़ को हराम कहना है
تو حرمت کے اوپر ہم کو دلیل دینے کی ضرورت پڑتی ہے. بغیر دلیل کے ہم اس کا فیصلہ نہیں کر سکتے. ہاں حد تجاوز کرے ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدين کہ ان سارے معاملوں میں انصاف کے ساتھ رہے, ظلم اور زیادتی پر نہ چلے. اس کے بعد فوراً دوسری آیت ہے وَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا, جو تم آمدنی تمہاری ہے, جو تم آمدنی سے اپنے انکم کو جنریٹ کرو, اس انکم سے جو کھانے کے لیے استعمال کرو گے, وَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ, اللہ نے جو تم کو رزق دیا اس میں سے جو کھاؤ وہ حلالًا طیبہ, حلال کے ساتھ ایک لفظ لگا دیا طیبہ کہ حلال اور طیب ہو, اور وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. تو یہاں مجھے یہ لگتا ہے جیسے اس سے پہلے ہمارے ڈسکشن میں بات ہے کہ شریعہ کمپلائنس اور حلال یہ دونوں الگ الگ نہیں ہے, یہ دونوں ایک ہی ہے. ہاں حلال ایک کامن لفظ ہے, شریعہ کمپلائنٹ کے اندر اسکالرز کی جو ٹیم نے کہ جو بھی مارکیٹ میں کمپنی ہے اس کمپنی کا ایسیٹ جو ہے وہ 33% سے زیادہ بینکنگ یا انٹرسٹ بیسڈ نہ ہو. بعض لوگوں نے 40% کا, بعض لوگوں نے 25% کا, یہ نمبر یہ اختلاف اقوال ہے. اور پھر اس کا پروفٹ جنریشن جو ہے اس کے اندر 3 to 5% دو قول ہے کہ انٹرسٹ بیسڈ پروفٹ نہ ہو. تو یہ دو بنیادی اصول ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کمپنی کے جو اپنے پروڈکٹ ہے اس کے بارے میں اصول ہے کہ وہ شراب کی کمپنی نہ ہو, ہتھیار کی کمپنی نہ ہو, ٹوباکو نہ ہو, اور اس طرح کی وہ چیزیں جو نقصان پہنچانے والی ہے وہ نہ ہو, قمار نہ ہو, غرر نہ ہو, دھوکہ دہی نہ ہو. تو یہ سارے بیسڈ کو جمع کرنے کے بعد جو پروڈکٹ کے بارے میں ریسرچ کر کے اس کو فائنلائز کیا جاتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے یہ شریعہ کمپلائنٹ ہے اور یہ حلال ہے. ایک لفظ اسلامیکلی اسلام نے اس کی گنجائش دی ہے, یا اس کو عربی میں کہتے ہیں تقییف فقہی. تقییف فقہی یعنی فقہی زاویے سے اس کے اوپر غور کیا جاتا ہے. اسکالرز کی ایک ٹیم ہوتی ہے, بہت محنت کرنے کے بعد وہ پروڈکٹ کے بارے میں کہتی ہے کہ ہاں یہ شریعہ کمپلائنٹ ہے, یعنی شریعہ کمپلائنٹ اس بیسڈ پر شریعہ کے سارے اصول و ضوابط کو دیکھ کر یہ اس کے حلال ہونے کا فیصلہ کیا گیا. ہاں لیکن اس کے ساتھ جو شرائط ہے, جیسے پرجنگ کی بات آئے گی کہ اگر وہ انکم جو سودی انٹرسٹ بیسڈ انکم کی بہاف پر آ رہی ہے تو اس کے لیے تطہیر کا یعنی اتنے پروفٹ کو نکال کر صدقہ کرنے کا ایک نظام بنایا جائے تاکہ ہماری آمدنی صحیح اور درست ہو جائے. تو یہ شریعہ کمپلائنٹ اور حلال کے سلسلے میں چند باتیں میرے ذہن میں تھی. یہ امید ہے کہ یہ آپ کے سوال سے کو واضح کرنے میں بہتری ہوگی. جی مفتی صاحب ہم آپ کے پاس پھر سے آئیں گے. میں ایم ایس شبیر صاحب کا تھوڑا سا بریف انٹروڈکشن کرنا چاہوں گا کیونکہ سر کا ایک بہت ہی ونڈرفل کنٹریبیوشن رہا ہے اکنامک ویلفیئر کے لیے لوگوں کے. شبیر صاحب از اے بینکر بائی چانس اینڈ ایڈوائزر بائی چوائس, اینڈ شبیر سر ہیز بین insightfully working extensively since last 35 years. اور شبیر صاحب کا پرسنل بینکنگ, انویسٹمنٹ بینکنگ, پرائیویٹ بینکنگ اور ویلتھ مینجمنٹ میں بہت ہی زبردست ایکسپیرینس ہے. ہی از ون آف دا فیو ٹو بی رجسٹرڈ ایز رجسٹرڈ انویسٹمنٹ ایڈوائزری ود دا سیبی سینسیز, جو ان کا ایک کمپنی ہے شبیر سر کا. اور شبیر سر کا انٹرنیشنلی بھی کافی کنٹریبیوشن رہا ہے ایکسپیکٹریٹ سروسز ڈیسک میں, انٹرنیشنل ریلیشن سینٹر میں. تو شبیر صاحب میں آپ کے پاس آنے سے پہلے یہ بات پوچھنا چاہوں گا کہ جو سولوشن آپ نے اسمال کیس کے تعلق سے لایا ہے اور انڈیا کا یہ فرسٹ اسمال کیس سولوشن ہے, ایگزیکٹلی اسمال کیس کیا ہوتا ہے اور آپ کا اس کے پیچھے کیا مقصد ہے, کیا آبجیکٹو ہے اور کیوں اس کی ضرورت پڑی؟ تو شبیر صاحب ہم آپ سے سمجھنا چاہیں گے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ سلمان for getting me on your panel. I will start like this. Let's look at how many Muslims are there in the country. There are about 20 crore. No, I'll give you some statistics to understand. There are 20 crore Muslims in India. Out of that, they say that about 5% of them are graduates. 6 lakh of them are taxpayers. Okay, this is statistics on one side. And if you look on the other side, where investment should be made, it is the capital market which is in favor of the Islamic principle, kind of an investment which is there. The opportunity under the regulatory framework is only in the capital market. تو اس میں کیپٹل مارکیٹ میں اگر آپ دیکھیں تو زیادہ تر اب جو پاپولر ہوا ہے لوگوں میں جو آیا ہے میوچل فنڈس, سو میوچل فنڈ صحیح ہے کا جو سلوگن تھا, اٹ ہیز بیکم ویری سکسیسفل ناؤ. سو لیٹس لک ایٹ واٹ از دی AUM آف میوچل فنڈس اٹ سیلف. It is more than 30 lakh crores.
of this equity, अगर आप debt वगैरह का निकालते हैं, hybrid mutual funds निकालते हैं, तो equity mutual funds contribute about 10 lakh crores. The number of schemes which are there in the mutual funds are more than 2,200. So for an observant Muslim, for a person who's a faith-based Muslim, he wants to invest in the Sharia way, there are only two mutual funds, this Tata Ethical Fund and Taurus Ethical Fund, which Tata started in 1996 and Taurus started in 2009. There are only two mutual funds. So there was the investors required an alternative to other than the mutual funds. And that's where I find that we had to work for something as an alternative. Otherwise, what we have been seeing is that people go to direct market without understanding, direct into the capital market without understanding what the capital market is and how it works. So we found that there should be some alternative to the mutual funds. Two mutual funds are there, which is simple, which is regulated, which will create a basket of stocks for them, which is called a small case. And this is based on specified weighting in the securities. For example, like scheme, for example, market cap के हिसाब से, या जो investment style के हिसाब से, या theme के हिसाब से, जैसे sector के हिसाब से, what we have done is created small basket of stocks and then presenting it to the investor at a nominal small fee so that he can directly get into those investments other than the Tata and the Taurus. स्मॉल केस के ताल्लुक से ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया है. थोड़ा सा हम पर्सपेक्टिव पे जाएंगे कि आज इंडिया में इन्वेस्टर्स हम मुस्लिम्स को ही जैसे मद्देनजर रखते हुए शरिया कंप्लाइंट की बात करते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि शरिया कंप्लाइंट एक डायमंड लॉ के थ्रू हम लोग डिराइव करते हैं, और ये सिर्फ मुस्लिम्स के लिए बल्कि पूरी ह्यूमैनिटी के इंसानों के लिए, सारे सीजन इन्वेस्टर्स के लिए, सभी के लिए एक सोल्यूशन है. क्योंकि अगर आप सोशल रिस्पॉन्सिबल प्रोडक्ट्स को अगर प्रमोट कर रहे हैं और आप यूनाइटेड नेशंस का भी अगर गोल देखें, ESG जिसको गोल कहते हैं, एनवायरमेंट, सोशल और गवर्नेंस गोल, तो उसमें भी सोशली रिस्पॉन्सिबल कंपनीज और प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने का एक ऑब्जेक्टिव है, और शरिया कंप्लाइंट इसको बहुत हद तक फुलफिल भी करता है. तो लेकिन जब हम हलाल कंपनीज की बात करते हैं इंडिया में खास तौर से, तो बहुत सारी कंपनीज इंटरेस्ट पर बोरो करते हैं अपने फंड्स को. उसके बाद जो रेवेन्यूज, मिसाल के तौर पर TCS है, इन्फोसिस है, इनके बहुत सारे रेवेन्यूज जो है बैंकिंग सॉफ्टवेयर से आते हैं. तो ये शरिया कंप्लाइंट कैसे हो सकते हैं इस ताल्लुक से, और एक इसमें इसके ताल्लुक से जो हदीस शरीफ है कि कर्ज के ताल्लुक से या कर्ज पे लेने के ताल्लुक से, बिजनेस को लेके, इसके ताल्लुक से हदीस शरीफ का कोई मफहूम अगर आप हमको सपोर्ट करने के लिए बताएं, रेफरेंस, तो बहुत अच्छा है. जी, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने. उसको मैं उस सवाल का जवाब देने से पहले थोड़ा समय हमारे अपनी जमात, हमारी अपनी कम्युनिटी, हमारे अपने अफराद की जो तर्ज अमल है उसके सिलसिले में बात करना चाहूँगा. खुद हमारे लिए यानी इस्लाम ने तो पहले दिन से जो दावत का भी काम किया है वो इसी बुनियाद पर, यानी जब तिजारत की तो तिजारत इतनी साफ सुथरी थी, चुनांचे मशहूर है कि चाइना के अंदर लोग गए थे, साथ ही सहाबा थे, और उनकी तिजारत इतनी साफ सुथरी और इतनी करप्शन से पाक थी कि लोगों ने उसको देखकर समझने की कोशिश की कि ये कौन लोग हैं. तो इसी तरीके से आज हमारे लिए भी हमारे माशरे में ये थोड़ी सी एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, अखलाकी फ़िक्र और नज़र की बुनियाद पर बहुत कमी आई है. कभी कभार इबादत में और ज़ाहिरी शक्ल व शबाहत में हम अच्छी पर्सनालिटी बना लेते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, और यकीनन वो भी ज़रूरी है, और उसका भी एक की डिमांड के शरिया ने उसकी जो है वो उसकी तरफ तवज्जो दिलाई है, चाहे वो कपड़ों के एतबार से हो, चाहे वो जिस्म जान के एतबार से हो. लेकिन उसके साथ साथ हमारे मामलात और हमारा कारोबार भी इस्लामी बुनियादों पर हो, उसके पूरे अखलाक उसके साथ में हो, तो यकीनन इसका असर न सिर्फ मुल्क पर बल्कि आलमी सतह पर पूरी इकोनॉमी में पड़ेगा. और उससे लोग जो है ना, चूँकि हलाल का जब लफ्ज़ आता है, हमने कुछ साल पहले एक हलाल ज़बीहा के ताल्लुक से एक कैंपेन किया था, तो मैंने उनसे ये कहा था कि इस कैंपेन में सिर्फ आप हलाल मत जिक्र कीजिए, कि इसमें 3H का कॉन्सेप्ट रख सकते हैं आप, हलाल, हेल्दी एंड हाइजीनिक. हलाल, हेल्दी एंड हाइजीनिक. तो हलाल का मतलब ये नहीं है कि आपने मुर्गी बहुत अच्छी तरह ज़बा की और बहुत गंदा आदमी है, दुकान और शॉप बहुत गंदी है, और आपने कहा कि ये
شریعہ کمپلائنٹ ہے، نہیں، اس کی صفائی کا بھی پورا خیال رکھنا چاہیے، ہیلدی اور ہائیجینک کا بھی پورا نظام رکھا جانا چاہیے۔ تو حلال جو ہے وہ اسلامی تعلیمات کا حصہ ہے، اور ہمارا یہ بلیو اور عقیدہ ہے کہ اسلامی تعلیمات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے تو اسلام کا کوئی ایک بھی حکم انسانیت اور ہیومینٹی کی فائدے اور اس کے منفعت کے بغیر نہیں ہے۔ چنانچہ جو انٹرنیشنل سسٹم انٹرسٹ بیس چل رہا ہے اس کے اوپر جب آدمی جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ جو مسلمان نہیں ہیں لیکن وہ جب اس کی اسٹڈی کرتے ہیں تو ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہاں اس بنیاد پر مالدار سے مالدار ترین ہوتا جا رہا ہے اور غریب سے غریب ترین ہوتا جا رہا ہے، اور یہ بیلنس خراب ہوتا ہے، اور اسی بیلنس کے خراب ہونے کے بعد ایک بہت بڑا اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ تو حلال لفظ تو اسلامی ہے یا عربی ہے، لیکن اس کی افادیت، اس کا فائدہ، اس کی جو فائنینشیل سیکٹر میں خصوصاً، چونکہ یہ تو پورے چونکہ ہماری عبادات یعنی ہماری روزے، ہماری نماز تو مسجد کے اندر ہوتی ہے، ہم روزے تو اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، لیکن معاملات کا جہاں تک کام سوال ہے، فائنانس کا جہاں تک سوال ہے، اس میں ساری لوگ ہمارے ساتھ انوالو ہوتے ہیں، اور اس کے اندر حلال صورتیں جب آتی ہے تو اس کا فائدہ ساری انسانیت کو ہوتا ہے، اور اسی بنیاد پر یہ حلال سب کے لیے مفید اور فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کے بالخلاف اگر جیسے حلال میں صرف یہ نہیں ہے کہ انٹرسٹ بیس نہ ہو، جھوٹ نہ بولا جائے، مال کو ذخیرہ نہ کیا جائے، اور جو ہے غرر نہ کیا جائے۔ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ کے بازار میں آئے، اور ایک دن پہلے رات میں بارش ہوئی تھی، یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ویژن تھا، وہ سوچ تھی، فوراً صبح میں فجر کی نماز کے بعد مارکیٹ میں گئے، ایک آدمی اپنا اناج بیچ رہا تھا، اور وہ اناج کا بہت بڑا اس کا گویا اناج رکھا ہوا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اناج کے نکالنے کا جو سانچا ہوتا ہے اس کو اندر ڈالا، اور اندر سے اوپر جو ہے بہت صاف ستھرا اور خشک سوکھا ہوا اناج تھا، اندر ہاتھ ڈال کے جب نکالا تو اندر گیلا تھا، تو کہا تم تو یہ دھوکہ دے رہے ہو، اور ایک لفظ کہا من غشنا فلیس منا، کہ جو دھوکہ دے وہ مسلمان نہیں، مسلمان دھوکہ نہیں دیتا، مسلمان غرر اور ان ساری چیزوں میں نہیں رہتا، مسلمان جوئے کے اندر نہیں رہتا، قمار میں نہیں رہتا۔ تو یقیناً یہ لفظ تو اسلامی ہے اور مسلمانوں کی بنیاد پر ہے، لیکن اس کا افادیت اور اس کا فائدہ ساری انسانیت کے لیے ہے اور پوری دنیا کے لیے ہے، اور نہ صرف مسلمان بلکہ بہت سارے اسکالر جو مسلمان نہیں ہیں لیکن وہ اس کی افادیت کو جانتے ہیں۔ جہاں تک آپ نے دوسرا ایک سوال کا دوسرا آپ کا حصہ تھا کہ جیسے ٹی سی ایس ہے یا اور کمپنیاں ہیں، ٹی سی ایس کو تاسیس نے بھی اور بھی اسلامک علی نے بہت ساری مطلب یہ کہ کمپنیوں نے جو شریعہ اسکریننگ کرتے ہیں انہوں نے اس کے اندر انویسٹمنٹ حلال کیا ہے، حالانکہ ٹی سی ایس جو سافٹ ویئر بناتی ہے وہ بینکنگ بھی یوز کرتے ہیں۔ تو دیکھیں ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ شریعت واسطہ اور بلا واسطے کے اعتبار سے حکم کو طے کرتی ہے۔ ایک آدمی خود گناہ کرتا ہے اور ایک آدمی ایک ایسا پروڈکٹ بناتا ہے جو کامن ہے، اس کی میں بہت آسان مثال دوں گا، یہ کمپیوٹر ہے، یہ لیپ ٹاپ ہے جس کے اوپر ہم ابھی زوم میٹنگ کر رہے ہیں، تو یہ لیپ ٹاپ کا یوز دونوں طریقے سے ہوتا ہے، ٹی وی کا یوز دونوں طریقے سے ہوتا ہے، موبائل کا یوز جیسا آدمی چاہے ویسے کرتا ہے۔ تو ایک آدمی پروڈکٹ جو بناتا ہے وہ پروڈکٹ تو کامن ہے، اور اس کا استعمال جب سیکنڈ پارٹی کرتی ہے تو پروڈکٹ کے حکم پر اس کا اثر نہیں پڑتا، وہ پارٹی کا جو حکم ہے وہ اس کی حد تک ہوتا ہے، اس کا فیصلہ فرسٹ پارٹی کی طرف نہیں آتا۔ ہاں اس کے اندر ایک شرط ہے کہ اگر پروڈکٹ بنانے والا صرف بینکنگ ہی کے لیے پروڈکٹ بناتا ہے اینڈ مور دین 50% اس کے پروڈکٹ صرف غیر شرعی نظام کے لیے ہے، تو یہاں قلت اور کثرت کا معاملہ آ جاتا ہے کہ ایک آدمی کی آمدنی 50% سے زیادہ جو ہے غیر شرعی ہے، تو وہاں وہ حکم آتا ہے کہ اس کے ہدیے کو ہم لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ چائے پی سکتے کہ نہیں۔ تو اسی طریقے سے اگر ایک کمپنی پروڈکٹ صرف اور صرف بینک کے لیے بناتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے حکم کے بارے میں علماء فکر کریں گے اور اس کا فیصلہ کریں گے، لیکن پروڈکٹ کامن ہے اور اس کا ایک سسٹم ہے کہ وہ سافٹ ویئر بناتے ہیں، اور سافٹ ویئر بنانے کے لیے جو کمپنیاں ان سے تقاضا کرتی ہے، اس کو میں مزید اور آگے وضاحت کروں کہ میری اپنی شاپ ہے اور میں اپنی شاپ کو رینٹ پر دیتا ہوں، اب اس شاپ کو بینک والے لیتے ہیں
یا بینک والے ATM کے لیے لیتے ہیں. تو یہ تقوی کے اعتبار سے تو یقیناً ایسا ہے کہ آدمی کو بچنا چاہیے، لیکن بحیثیت فتوے کے اس کے اندر گنجائش ہے کہ ان کو دی جا سکتی ہے، کیونکہ ہمارا تو اپنی جو پرمائسز ہے، جو جگہ ہے، ہم اس کا رینٹ لے رہے ہیں. سامنے والا اس جگہ میں پھر اس کا کیا استعمال کرتا ہے، اس کا حکم اس سے متعلق ہوتا ہے، اس کا حکم یہاں پر پاس آن نہیں ہوتا. تو یہ تو ایک پروڈکٹ کے سلسلے میں بات ہے. لیکن دوسری لفظ بھی آپ نے اس میں جوائن کیا کہ وہ انٹرسٹ بیسڈ انکم ہوتے ہیں، تو اس میں تو شریعہ رولنگ بہت واضح ہیں، اور بڑے اسکالرز کے ایک اجتماع کے ساتھ اس کو ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ 33% سے زیادہ اثاثہ یعنی کمپنی کا جو اسیٹ ہے اس کے اندر 33% سے زیادہ انٹرسٹ بیسڈ سرمایہ نہ ہو. وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر پورا کے پورا سرمایہ اس طرح سے ہے تو سرمایہ کے بدلے میں سرمایہ یعنی یہ کہ اس کی خرید و فروخت ہو رہی ہے. تو یہ اچھا، اب 33% کیوں؟ تو ظاہر بات ہے کہ بالکل زیرو ڈیپٹ کہا جائے تو یہ بہت اچھا ہوگا، لیکن پریکٹیکل یا عملی طور پر یہ امکانیات سے تقریباً خارج ہو جاتی ہے، سوائے چند گنی چنے کمپنیوں کے. تو علماء کو سوچنا پڑا کہ کچھ نہ کچھ ایسا ایک رولنگ بنانی ہوگی. چنانچہ ایک حدیث ہے جس کے اندر ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ میں اپنے اولاد کو جو ہے پورا کے پورا مال دینا چاہتا ہوں. تو کہا کہ ایسا مت کرو. کہا آدھا دے دوں. کہا ایسا بھی مت کرو، یعنی یہ کہ میں وصیت کرنا چاہتا ہوں اولاد کے علاوہ، یعنی کامن وصیت کی بات تھی، ول کرنا چاہتا ہوں. تو کہا کہ ایسا مت کرو. پھر کہا کہ اچھا 1/3 والثلث، ایک ثلث وصیت کروں. تو کہا کہ ٹھیک ہے 1/3 کرو، والثلث کثیر، اور 1/3 بھی زیادہ ہے. تو یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے ایک کرائٹیریا سمجھ میں آئے کہ 1/3 2/3 کے مقابلے میں ایک چھوٹا نمبر ہے جو اس کے حکم کو اثر انداز نہیں کرے گا. تو یہاں پر اس رولنگ کو اس کو فٹ کیا گیا. اسی طرح پروفٹ کے اندر جو 3 یا 5% کی بات ہے وہ بھی اس لیے ہے کہ قلت اور کثرت کی بات ہوتی ہے کہ اگرچہ کہ جیسے کچھ لوگ یہ مثال دیتے ہیں کہ بہت بڑا ہاؤس ہو تو کیا اس ہاؤس کے اندر چھوٹی موٹی نجاستیں کو برداشت کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کے اندر رولنگ آتی ہے، قلتین کا مسئلہ ہوتا ہے، یا ہاؤس 10x10 کا ہے اور اس کے اندر کوئی ایسا خطرہ گرتا ہے جو پورے ہاؤس کو متاثر نہیں کرتا، اس کے رنگ بو مزے کو متاثر نہیں کرتا ہے، تو ہم اس ہاؤس کے پانی کو حلال سمجھتے ہیں. تو اسی طریقے سے جب ایک کمپنی رن کرتی ہے، ایک کمپنی چلتی ہے، تو اس کے نظام کے اندر کبھی کبھار تو قانون کی وجہ سے یعنی ٹیکس کے سے بچنے کے لیے کمپنی کچھ پروفٹ اس طرح جنریٹ کرتی ہے، یا اپنے سرمایے کو اسی طرح بینک میں کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھنے کے بجائے اوور نائٹ میں انویسٹ کرتی ہے، یا اس طرح کے کچھ انویسٹ ہوتے ہیں جس میں وہ کرتی ہے. تو وہ اس میں جو پروفٹ ملتا ہے وہ 3% ہو، اور ایک قول کے مطابق 5% ہو تو اس کو برداشت کیا جائے گا. اور پھر اس سرمایہ کار کی، اس انویسٹر کی، جو مسلمان انویسٹر ہے، اس کی ذمہ داری ہوگی کہ اس کے اپنے انویسٹمنٹ میں وہ پرسنٹیج جتنا ہے اتنے پروفٹ کا وہ حصہ وہ صدقہ کرے، جس کو پرجنگ کہتے ہیں. شاید اس کی بات بھی تفصیل سے آئے گی. تو یہ پورا خلاصہ ہے شرعی ضابطے پر، شرعی اصول و ضوابط کی روشنی میں، کہ یہ شریعہ کے بنیادوں کو دیکھ کر اور آیات اور احادیث کے ساتھ ساتھ علماء اور فقہا اصول شریعت کو طے کرتے ہیں. ایک بنیادی مقصد شریعت میں ایک بات آتی ہے جس میں حفظ دین، حفظ نفس، حفظ مال. تو حفظ مال کے مال کی حفاظت اور مال کو شریعت کے ضابطے میں رہتے ہوئے اس کو بڑھانے کی کوشش کرنا. تو ان سارے اصولوں کو اور ان مقاصد شریعت کو سامنے رکھ کر پھر جو اسکالرز ہوتے ہیں، جو شریعہ اسکالر ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے پیرامیٹرز یا اس طرح کے جو ہے پروڈکٹ کے بارے میں تفصیلات دیتے ہیں تاکہ علماء یا تاکہ امت کے لیے ایک صحیح راستہ مل سکے اور وہ اپنے فائنانس کو اس زاویے سے آگے بڑھا سکیں. اس میں ایک پوائنٹ اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ کبھی کبھار ہم ان سارے انٹرنیشنل یا نیشنل سسٹم سے ہٹ کر اپنی مطلب یہ فنڈز بنا لیتے ہیں، بچت اسکیم بنا لیتے ہیں. کوئی نیا پروڈکٹ کبھی بمبئی سے، کبھی بنگلور سے، کبھی حیدرآباد سے، کبھی دلی سے لوگوں کے سامنے آتا ہے کہ 100% اسلامک ہے، 100% اسلامک ہے. ان کی بہت قدر ہے اور ان کا کیا جانا ہے، لیکن
اس میں عام طور پر ایسیٹ جو ہوتا ہے, جو آدمی کا اپنا سرمایہ ہوتا ہے, وہ رسک پر ہوتا ہے. اور ہم نے دیکھا بہت بڑی بڑی تنظیمیں, بہت بڑی بڑی جماعتیں, بہت بڑی بڑی تحریکات نے لوگوں کو اسلام کے نام پر بہت اچھا پروفٹ بھی دیا, اور ان کا پریکٹیکل صورت کیا تھی وہ تو وہی جانتے ہیں. لیکن ایک وقت یہ بھی آیا کہ لوگوں کا پورا کے پورا ایسیٹ یا پورا کے پورا سرمایہ وہ ختم ہو گیا. وہ حفظ مال کے بالکل خلاف ہے. آدمی کو پہلے یہ چاہیے کہ اپنے ایسیٹ کو محفوظ رکھنے کا نظام بنائے, اور اس کے ساتھ ساتھ حلال صورتوں کی جو اصول اور ضابطے کے ساتھ تحقیق ہمارے سامنے علماء پیش کریں, اس کو قبول کریں, تاکہ وہ ان کا سرمایہ بھی محفوظ ہو اور اس پر ان کو آمدنی اور ان کو فائدہ بھی مل سکے. بہت بہترین بات آپ نے, ایسا فائنینشیل لٹریسی اگر ایسے اسکالرس ہمارے ساتھ جڑے ہیں تو ہم کہیں پہ بھی بھٹکیں گے نہیں انشاءاللہ.